سے لگا جب میں نے خود کے بک میں نام دیکھا مجھے بہت بہت خوشی ہوئی. میں نے بھی خود کے بابا سے سیکھا یہ آئیڈیا. میں یہاں کا کوڑا صاف کرتی ہوں جو یہاں کسٹمرز یا لوگ پھینکتے ہیں, صاف ہوتی ہوں, لیکن میں ایسے ہی صاف نہیں کرتی ہوں, ان کو پہلے بولنا پڑتا ہے پھر صاف کرنا ہوتا ہے. میں ان کو میسیج دینا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ کبھی کوڑا مت ڈالو کیونکہ یہ جو ڈال ہے بہت خراب ہو جائے گا, پھر یہاں کوئی بالکل نہیں کوئی آئے گا. جب یہاں پر ٹورسٹ ہوتے ہیں تو آپ ان سے بھی بولتے آپ اس میں کوڑا مت ڈالے؟ میں ان سے بول سکتی ہوں لیکن میں بولتی نہیں ہوں. میں سوچتی ہوں یہ یہاں انجوائے کرنے آئے ہیں, ان کو کرنے دو, میں یہاں کا ڈال کے صفائی کر لوں. دیکھیے, جیسے مجھے میرے دوست نے مجھے فون کیا, میری کزن تھی اس نے مجھے فون کیا کہ جنت کا نام ٹیکسٹ بک میں آیا ہے, تو مجھے پہلے یقین نہیں ہوا. پھر اس کے بعد میں مجھے واٹس اپ میسیج آئی, اس کے اوپر میں جب دیکھا یہ تو میں نے اس کو ٹرانسلیٹ کرایا کیونکہ ہمیں ہندی یہاں نہیں آتا ہے کشمیر کے اندر. تو پھر اس کا کیا تھا, میں بہت خوش ہوا. اس پہ پوری سٹوری دی گئی ہے کہ کشمیر ایک جگہ ہے بہت خوبصورت ہے, وہاں پہ ڈل لیک ہے, ڈل لیک کے اندر ہاؤس بوٹس ہے, اس وہاں پہ طارق احمد ہے, میرا نام بھی ہے, اور اس کے بعد میں جنت وہاں پہ کیسے کام کرتی ہے, ڈل کو صاف رکھتی ہے, اور مودی جی نے بھی اس کا ٹویٹ کیا ہے اس پہ جو کتاب میں لکھا ہوا ہے. تو یہ اچھی فخر کی بات ہے, اچھا بات ہے کہ بچے بھی, بچوں کے ذہن میں بھی یہ آئے گا بچپن سے ہی کہ کشمیر ایک جگہ ہے یا صفائی کا کتنا امپورٹنس ہے. تو یہ ہر ایک فادر کے لیے, ہر ایک ماں باپ کے لیے اچھا ہی ہے.